कि हाजियों आओ शहंशाह करो रोजा देखो, हाजियों आओ शहंशाह करो रोजा देखो, काबा तो देख छुपे काबे का काबा देखो, काबा तो देख छुपे काबे का काबा देखो, हो चुका जुल्मत दिमत वो साए संगे अस्वद, हो चुका जुल्मत दिल वो साए संगे अस्वद, अब खाक बोसी मदीना का भी रुतबा देखो, खाक बोसी मदीना का भी रुतबा देखो, काबा को देख चुके काबे प्यासे, आबे जम जम पिया खूब बुझाई प्यासे, आओ जुदे शहर कौसर का भी दरिया देखो, आओ जुदे शहर कौसर का भी दरिया देखो, के छिले क्या मिले, कर्म के क्या छींटे, क्या मिले छींटे, समझ रहे छींटा कहां पे, जेरे मिजाब मिले खूब खूब कर्म के छींटे, अब्रे रहमत का यहां शोर बरसना देखो, अब्रे रहमत का यहां शोर बरसना देखो, काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो, देखी है दरे का मुश्ताकों में हसरत का तड़पना देखो, उनके मुश्ताकों में हसरत का तड़पना देखो, खूब आंखों से लगाया है गिलाफे काबा, आंखों से लगाया है गिलाफे काबा, कसरे महबूब के पर्दे का भी जलवा देखो, कसरे महबूब के पर्दे का भी जलवा देखो, अवली खाना हक की तो जियाए देखी, अल्लाह का पहला घर काबतुल्लाह शरीफ, कहते हैं हाजियों अवली खाना हक की तो जियाएं देखी, और आखिरी बैत नबी का भी तजल्ला देखो, आखिरी बैत नबी का भी तजल्ला देखो, जीनत काबा में था लाख अरूसों का बना, अगर लाख अरूसों का बनाव था, अरूस कहते हैं दुल्हन जो काबतुल्लाह शरीफ, हाजी जब अरफात में होता है ना तो काबतुल्लाह शरीफ का गिलाफ चेंज होता है, और उससे पहले गुस्ले काबा भी होता है,
اور پھر کعبے کو نیا غلاف بناتے ہیں. اور جب حاجی عرفہ کے وقوف کے بعد منا میں قربانیاں کر کے حلق کرا کر جب طواف زیارت کے لیے پہنچتا ہے نا تو کعبہ ایسا چمک رہا ہو نئی دلہن کی طرح. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں حاجیوں یاد ہے, میں یاد دلاتا ہوں, سنو. زینت کعبہ میں تھا لاکھ عروسوں کا بنا, وہ جلوہ فرمایا کونین کا دولہا دیکھو, جلوہ فرما ماں کی گود, ماں کی آغوش کا مزہ, مہر مادر کا مزہ. جب بچہ ماں کی آغوش میں ہوتا ہے, ماں کی گود میں ہوتا ہے تو کتنا مطمئن ہوتا ہے, کتنا مطمئن ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں حاجیو یاد کرو کہ مہر مادر کا مزہ دیتی تھی آغوش حتیم, مہر مادر کا مزہ دیتی تھی آغوش حتیم, جن پہ ماں باپ فدا یا کرم ان کا دیکھو, جن پہ ماں باپ فدا یا کرم ان کا دیکھو. کفیل الانجاح, حاجتیں پورا کرنے والا. قیامت نہیں آئے گی اس سے پہلے کعبۃ اللہ شریف کو اٹھا کر بیت المقدس کی طرف لے جائیں گے, اور جب کعبۃ اللہ شریف کو بیت المقدس کی طرف لے کے جائیں گے نا تو کعبہ دلہن کی طرح سجا ہوگا. جب کعبہ جا رہا ہوگا بیت المقدس, بیچ میں مدینہ ہے, تو کعبہ حضور کی بارگاہ میں حاضری دے گا اور سلام عرض کرے گا, میرے آقا جواب بھی دیں گے, اور پھر کعبے سے حضور پوچھیں گے, اے کعبہ میری امت نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا؟ کعبہ عرض کرے گا حضور آپ کا جو امتی میرے پاس آیا نا اس کو میں کفایت کر جاؤں گا, کفیل الانجاح میں اس کو کفایت کر جاؤں گا, لیکن اے اللہ کے محبوب آپ کا جو امتی مجھ تک نہیں پہنچ سکا اس کے لیے آپ کافی ہیں. کعبے کا عقیدہ. تفسیر مظہری میں قاری سنا اللہ پانی پتی نے یہ روایت نقل کی سورہ بقرہ کی آیت کریمہ کی ضمن. کعبے کا عقیدہ, جو نہیں آ سکا مجھ تک اس کے لیے آپ کافی ہیں. اعلیٰ حضرت کا شعر سنو, عرض حاجت میرا کعبہ کفیل انجا, عرض حاجت میرا کعبہ کفیل انجا, آؤ اب داد رسی شہ سبا دیکھو, آؤ داد رسی شہ سبا دیکھو. جمعہ مکہ تھا عید اہل عبادت کے لیے, جانتے ہیں ہفتے کے اندر جو دن ہوتا ہے جمعہ اس کو فضلت حاصل ہے, اور جمعے کو عید بھی کہا گیا, جمعے کو عید بھی کہا گیا, اور عید والا جمعہ نے جمعے کا عید یعنی جمعے جو عید کہتی ہے جمعے کو عید کا دن کہتے ہیں, عید بھی کہا گیا. اور یہی جمعہ اگر مکے میں آئے تو مکے میں ایک نیکی لاکھ کے برابر ہے, اور جمعہ ہو تو جو اہل عبادت ہیں وہ کہتے ہیں ہم تو مکے جائیں گے, ان کے لیے عید کا دن ہے جی. اعلیٰ حضرت نے کہا کہ جمعہ مکہ تھا عید اہل عبادت کے لیے, اہل عبادت کے لیے اس کے مقابل کیا لائے مجرموں, وہاں اہل عبادت اور ان کے مقابلے میں کیا لائے مجرموں, آؤ یہاں عید دشمبہ دیکھو, فارسی
مہینے دوشنبا کہتے ہیں پیر کو. ہمارے آقا کی ولادت کب ہوئی؟ پیر کے دن. اور پیر کو اگر پیر والا نہ آتا تو جمعہ بھی نہ ملتا. جمعہ بھی نہ ملتا. مجرموں آؤ یہاں عید دوشنبا دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے توجہ سنا کرے. جو غور سے توجہ سے سنتا ہے نا تو پھر اس کو پتہ نہیں کیا کیا سنائی دیتا. جیسے اعلی حضرت غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی صدا. ہر ایک کو نہیں آتی, جو غور کرنے والا ہوتا ہے نا اسی کو آتی. اللہ ہمیں غور کرنے والا بنا. غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی صدا. ہمیں تو نہیں آ رہی, آپ کو آئی ہے تو آپ ہی سنائیں. تو صدا کیا ہے؟ امام کہتے صدا یہ آ رہی ہے کہ میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ